रखीम, शुक्रिया चौधरी मोहम्मद सईद साहब और शुक्रिया शेख जनाब अरशद साहब का। आज की जो ये हमने तकरीब रखी है छोटी सी, हमने शेख अरशद साहब की रखी है क्योंकि इसके से आए हुए थे तो हमारे इलेक्शन में यहाँ रुके और इन्होंने बहुत साथ की मदद की। हमारे तल्लक इनके शेख एमडी के साथ पूरी के साथ भाइयों जैसे हैं, खास कर के साथ मेरे तल्लक बहुत अच्छे हैं, तो सारी दुनिया जानती है। इस हिस्से में हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। और फिर अभी ये जो हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं सब भी तकरीबन ये शेख साहब के साथ बड़े गहरे साहब के मुनासब में मैंने उन्हीं लोगों को मुख्तलिफ बुलाया है छोटे थे कि जो हम शेख साहब के साथ रहे थे। मेरा ख्याल है 5-6 महीने ये रुके हैं यहाँ पे, ये जा रहे हैं क्योंकि फैमिली इंग्लैंड में है और मकान भी हुए हैं नया, उसको ये री फर्निश करेंगे तो अल्लाह इनको और तरक्कियाँ दे। तो इसमें ऐसे फारूक खान साहब हैं, असलम मुगल साहब हैं, चौधरी मसूद साहब को मैंने रिक्वेस्ट की चूँकि ये भी तारकीन वतन है, चौधरी शेख सईद साहब हैं, राजा गिले साहब हैं, मंजर साहब हैं, मुबशर है, शेख आमर है, शेख हबीब है, ख्वाजा खालिद है, चौधरी इफ्तार साहब हैं, मिर्जा इफ्तार साहब हैं, जमशेद है, चौधरी अमदाद साहब हैं और चौधरी साहब हमारे नाम भूल गए हैं, चौधरी रिजवान साहब के शुक्रगुजार को मैंने रिक्वेस्ट की, चौधरी शौकत साहब हैं और ये बेस्ट फ्रेंड है हमारे मिर्जा अजीजुर रहमान साहब हाजी साहब के। और इसी तरह बशीर दास साहब हमारे जी बन के चौधरी साहब के हाजी साहब के पड़ोसी भी हैं और अच्छे दोस्त भी हैं। बशीर साहब वैसे भी सारा आदमी हैं। इसी तरह आर्य हाजी महमूद साहब की मैं समझता हूँ कि इस इलाके में मिसाल हैं, जिस तरह हमारे अरशद साहब हैं, हाजी काफ़ी हैं इनकी, हम लोग भी इसको जो है चौधरी महमूद को नहीं पहुँच सकते, इसका अजर इनको अल्लाह दे सकता है, हम नहीं दे सकते। तो हम जी चौधरी अरशद साहब, शेख अरशद साहब के बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने बिल्कुल दिल से चौधरी साहब की कैंपेन की और बहुत हमारी मदद की। और ये बहुत पुराने, आप लोगों को ये बताऊँ कि सियासी वर्कर है, इन्होंने तकरीबन 30-35 साल जो है बैरिस्टर साहब के साथ इन्होंने गुजारे हैं सियासी वर्कर। जब ये मीरपुर में भी थे और मीरपुर से फिर ये जब लंदन गए तब भी, तो फिर ये हमारी मोहब्बत थी या इनकी हमारे साथ मोहब्बत थी जो खींच के हमारे साथ ले आई। जब ये अभी हमारे साथ आए काफ़ी अर्सा हो गया है, जब से चौधरी साहब ने 2016 का इंतखाब लड़ा था उस वक्त भी इन्होंने वहाँ से बड़ी मेहनत की थी चौधरी साहब के लिए। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि बैरिस्टर साहब इनके पीछे रहे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो लेकिन इन्होंने बैरिस्टर साहब को लिफ्ट नहीं कराई क्योंकि मैं समझता हूँ कि एक आदमी का किरदार भी होता है, ज़मीर भी होता है, ठीक है। मैं आपको अपनी मिसालें देता हूँ। इसी तरह मैं चौधरी मसरूफ को आप संगोट को शाबाश देता हूँ कि इसके पीछे भी पड़े रहे हैं। मैं कहता हूँ कि आदमी जब खुद ठीक हो तो आपको कैसे ले जाए पीटीआई वाले, कैसे आपको हाथ डाल लें, ठीक है। हम लोग ज़मीन वाले लोग हैं। मैं अपनी बात करता हूँ, चौधरी साहब का नहीं मुझे पता, हम कभी पीटीआई का जो उनका अपना वर्कर है, हम उसके ये नहीं कि उनका जो करीब का आदमी, हम उनके पास कभी नहीं गए मिलते करेंगे। हमें पता है कि बैरिस्टर साहब के साथ उनके साथ है, लेकिन वो लोग रात दिन उनका काम यही है कि अभी फोटो या खींचेंगे ना, लगाएंगे फेसबुक पे, ये मिर्जा अजीज रहमान के घर पहुंच जाएंगे, ख्वाजा खालिद के घर पहुंच जाएंगे, ठीक है। और आप लोग जहाँ जितने ये बैठे हुए हैं, आप लोगों ने चौधरी अकराम नसीर साहब तशरीफ लाया, उनके शुक्रगुजार हैं, उनके फ्रेंड, ये भी बहुत ज़बरदस्त सियासी वर्कर हैं। आप लोगों ने जिस तरह चौधरी मोहम्मद सईद साहब का साथ दिया, इसमें एक आदमी का जितना भी शुक्रिया अदा करें कम है। इलेक्शन में जीत हार होती रहती है, ये भी आप लोग समझदार हैं। मिर्जा इफ्तार साहब बड़ी अच्छी तरीके से समझते हैं और हम भी समझते हैं। बच्चे हमने भी सारी जिंदगी मीरपुर में गुजारी, जिस हाल में मीरपुर में ये इलेक्शन, जिस गुंडागर्दी से ये इलेक्शन हुआ, इसकी मिसाल नहीं है। लेकिन हम ये कहेंगे लोग ये समझेंगे कि हार गए हैं, तो ये बातें करते हैं। मैं अपनी बात करता हूँ, इसका मैं हक दावा रखता हूँ। मैं इंशाल्लाह कल से इस पर कार्रवाई हम लोग करने जा रहे हैं कि मैं एक सियासी, यानी कि मैं चौधरी साहब का कैबिनेट कैंडिडेट भी था, उम्मीदवार असम्बली भी हूँ, ठीक है जी। तो मैं एक पोलिंग बूथ के ऊपर जाता हूँ, सबसे बड़ी
تو بدقسمتی یہ ہے کہ پولنگ اسٹیشن کے اوپر پولیس ہی نہیں ہے، نہ پولیس نہ رینجر نہ کوئی سنگل سپاہی. میرے ساتھ 30 لوگ دعا ہیں جو میرے ساتھ تھے، ٹھیک ہے. انہوں نے ہمارے ساتھ برا کیا، ہم نے اس کا جواب اس طرح نہیں دیا، اس لیے کہ میٹ پر ہے، یہاں اگر تو گڑبڑ ہو جائے گی تو بیچتی ہے. تو بری طرح سکیورٹی ناکام رہی ہے. سکیورٹی کا نام بھی کوئی نہیں تھا. میں نے چودھری صاحب کو 2 days before بتا دیا تھا کہ میٹ پر میں سکیورٹی بالکل نہیں ہے، میٹ پر عرب لگا ہے تو یہ بڑا مشکل ہوگا، ٹھیک ہے. تو صرف ایک عرفان سلیم، وہ بھی اسلام گڑھ گیا تھا، کبھی کدھر جاتا تھا. دوسرا اس کے 2 SHO، ایک سردار عدنان اور دوسرا راجہ زیب. آپ یہ مجھے بتائیں کہ 2 SHO اور 1 SP DSP کی اس کی لگی تھی چیچیا میں ڈیوٹی چودھری ندیم راجہ ندیم عارف کی، تو کس طرح الیکشن 3 پولیس والے لڑا سکتے ہیں؟ یہ جسٹ آنکھوں میں مٹی ڈالی گئی ہے، پری پلان کام تھا. جو ان کے پولنگ اسٹیشن پہ ان کے کھلی چھوٹ تھی، کوئی ادھر پولیس نہیں تھی، کوئی بندہ نہیں تھا. اپنی مرضی سے میں نے مجسٹریٹ حاضر اس کو آپ پوچھ لیں، حلف دے کے جوشی کا بھائی وہ جو نیا لگا ہوا بندیا میں کھڑا تھا، چودھری خالد میرا رشتہ اس کے سب نے آنکھوں کے ٹپا ٹپ. اور جب میں نے اعتراض کیا تو انہوں نے کہا آپ اس کو باہر، پولیس نے اور انہوں نے مل کے مجسٹریٹ صاحب نے مجھے باہر نکال دیا. یہی سیم سین ہوا ہے فن میں، جب ان کو پتا ہے کہ ہماری پولنگ چل رہی ہے تو جس پولنگ اسٹیشن کے اندر یعنی کہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ نہیں جا سکتا. ایفن بھی یہی ہوا کہ جب ہم الیکشن جیت رہے ہیں، ہماری لیڈیز بھرپور ڈال رہی ہیں ووٹ، تو انہوں نے باہر سے شور شرابہ جی بن کے فلانے کے ان کے بڈھے آگے باہر سے نعرے لگانے شروع کر دیے. ہم پولنگ چلوانے کے لیے گئے، انہوں نے پھر رکوا دی. تو یہ اس طرح کا الیکشن ہوا ہے آپ کے سامنے. لیکن پھر بھی کوئی بات نہیں، ہم لوگوں نے بڑے باعزت طریقے سے الیکشن لڑا، مطلب اچھے ووٹ دیے، ٹھیک ہے. یہ تو ان کی پلان تھی. اب آخر میں پھر دوبارہ حاجی شیخ حسن صاحب کا یہ تو منع مجھے کہہ رہے تھے کہ اس پارٹی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ایک اچھا آدمی ورکر اسی طرح جیسے میرے بھتیجوں نے ساتھ دیا، انہوں نے چلو کوئی احسان نہیں کیا، لیکن انہوں نے بڑھ چڑھ کے شوکت نے، ذوالفقار نے، فاروق چوہان صاحب نے، اسلم مغل صاحب نے، ایک آدمی نے، مبشر شیخ نے، شیخ آفتاب صاحب نے، ہر ایک آدمی نے ہمارا ساتھ دیا. اتنا ساتھ دیا کہ آپ کی ہماری سوچ سے باہر ہے. چودھری ارقام نے اپنے جو اس کا پولنگ تھا وہ جتوایا اور زبردست محنت کی. یہی ہوتا ہے الیکشن، ٹھیک ہے. اور چونکہ ٹائم بہت کم تھا، الیکشن میں ہمیں ٹائم کم ملا، اس میں ہم اور محنت نہیں کر سکے. تو انشاءاللہ ہماری نیت صاف ہے، ہمارے دل صاف ہیں، اور انشاءاللہ اللہ ہمیں موقع دے گا دوبارہ، اور انشاءاللہ ہم الیکشن بھی جیتیں گے. جس طرح تو سعید صاحب نے میپر کی خدمت کی ہے ساری دنیا جانتی ہے، یہ مرتے دم تک یہ چیزیں باقی رہیں گی. اور انشاءاللہ کل تو صاحب نے ایک بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، الیکشن ہم ہار گئے لیکن ہم اپوزیشن میں بھی رہ کے میپر کا پہرا دیں گے. یہ پہلے والی بات نہیں ہوگی کہ وہ چوریاں کرتے رہیں، کام میپر کا نہ ہو. اگر میپر کے کام کی کوئی بگاڑ کریں گے، کہیں پر تو لمبی کریں گے، تو ہم کو ہم بخشنے والے انشاءاللہ نہیں ہیں. ہم ان کی نشاندہی کریں گے اور ان کا آخری دم تک پیچھا کریں گے. آخر میں سب بھائیوں کا جو آپ لوگ یہاں تشریف لائے ہیں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو ہمارے میڈیا کی ٹیم امجد صاحب اور چودھری ماجد صاحب آئے ہیں، ان کا بھی شکریہ. ہمارے الیکشن تو ہو چکا ہے، تو اس کے جس حالات سے ہم ملے سب کو پتہ ہی ہے. جو ہم میں کمیاں رہ گئی ہیں وہ آگے اس الیکشن کے بعد 1825 دن ہوتے ہیں، اللہ نے قید کی تو دور کریں گے. تو جہاں ان کا زور چلا انہوں نے لگایا، ہمارے سیکٹر میں بھی لگایا. لیکن فی الحال جو تقریب ہے وہ حاجی شیخ ارشد صاحب کے اعزاز میں ہے. انہوں نے ہم سے بہت اچھا پارٹیسپیٹ کیا، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور کرتے ہیں. امید ہے کہ آئندہ میں ہمارے ساتھ یہ اسی طرح الیکشن کے حوالے سے جو بات چیت ہوتی ہے صاحب نے اس باتیں کی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ الیکشن کسی کا نام ہے، ایک پارٹی آ جاتی ہے دوسرا جیت جاتی ہے. انشاءاللہ جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں یہ ہم آگے بیٹھ کے انشاءاللہ اس پہ ڈسکس کریں گے اور دیکھیں گے. جو سب موجود ہیں وہ سارے حالات آپ کے سامنے ہیں.
माहौल बाज़ों का तलफ भी हो जाता है, छोटी मोटी लड़ाई झगड़ा भी होता है, तो मैं समझता हूँ कि आप उसको भूल जाना चाहिए, इलेक्शन खत्म हो गए हैं। बहरहाल इंशाल्लाह आप पोजिशन में आए, इसको हम फेस करेंगे, पहले भी फेस करते रहे हैं। तो आज चूँकि ये जो इस शेख साहब के एजाज़ में पार्टी है, ये जा रहे हैं, उन्होंने बहुत पहले जाना था, मुझे पता है कि मसाइल थे, मगर शेख साहब का इलेक्शन आ गया, उसकी वजह से ये हो गया। इससे पहले भी जितने इलेक्शन हुए हैं, इन्होंने हमेशा वहाँ से भी बैठ के अपना भरपूर किरदार अदा किया, पूरी तरह शेख साहब को सपोर्ट किया है। बैरिस्टर साहब के साथ, यासिर सुल्तान के साथ मुझे पता है इनमें बहुत ज़ाती था, मगर जब से शेख साहब इलेक्शन में आए हैं, इन्होंने शेख साहब को प्रेफर किया। मीर साहब के साथ भी बहुत अच्छे तल्लुकात थे, वो फैमिली टर्म्स भी थे, उन्होंने भरपूर को जो है सपोर्ट किया। तो इस दफ़ा यहाँ रह के मौजूद थे, ये इलेक्शन का आ गया माहौल, तो फिर इन्होंने लेकिन यही समझा कि मैं यहाँ मौजूद रह के इलेक्शन में हिस्सा डालूँ। उन्होंने भरपूर हिस्सा डाला है, इंशाअल्लाह अल्लाह इनको राजी देगा और उन्होंने अपना हक भी अदा किया। तो हम उम्मीद करते हैं आगे भी इसी तरह सपोर्ट करते रहेंगे। मैं सबसे पहले शेख साहब आपने जो इलेक्शन में भरपूर किरदार अदा किया वो हमारी भी नज़रों के सामने रहा। मैं एक वाक़या कोट करूँ कि इलेक्शन के दौरान एक रात को एक मामला हुआ, तो मैं और नईम साहब वो थाने में, बाकी खालिद साहब भी गए, और सुबह 5 बजे शेख साहब का हम घर खुलवा के घर बैठ के सुबह खाना खाया। तो मैं आते हुए साथियों को कह रहा था कि अगर हमारे साथ इस तरह की डेडिकेटेड लोग मौजूद हैं तो मैं समझता हूँ कि बड़ी ज़बरदस्त टीम है हमारे साथ, तो इंशाल्लाह हमें जो इलेक्शन नहीं हरा सकता। बाकी ये है कि इट्स अ पार्ट ऑफ गेम, सियासत का हिस्सा है, कोई हारता है, एक हारता है, एक जीतता है। तो मैं समझता हूँ कि हम अपोजिशन में बेहतरीन तरीके से अपोजिशन करें, हल्के के अपने लोगों का दिफा करें, उनके साथ खड़े हों, तो इंशाअल्लाह ताला लोगों की ख्वाहिशात हैं हमारे साथ हैं, लोग चाहते हैं, हमें देखना चाहते हैं, तो वो दिन दूर नहीं है कि इंशाअल्लाह ताला अगले इलेक्शन में हमारे नुमाइंदे जो मोहम्मद सईद साहब इस हल्के की नुमाइंदगी असम्बली में करें। मोहम्मद सईद साहब को बुलाने का मकसद ये था कि हमने शेख अशरफ साहब के काम के और उनकी सरकार के रोशनी डाली। तो चूँकि शरीफ साहब हमारे सरबराह हैं, उनकी मौजूदगी में ये बातें हों तो अच्छी, वो बातें भी हों जो घर में हुई हैं, किचन में हुई हैं, और जो आपने काम किए हैं उनको पूरा देखा जा सके। पहली बात यह है कि शेख साहब ने इंग्लैंड से आकर हमारे साथ इलेक्शन में जो मदद की, और वो मदद इस तरह की थी कि दिन को काम करते थे और रात को जो है वो हम लोग जो साथी होते थे उनके खाने की भी अरेंजमेंट करते थे। और चूँकि ये खाने और खाने में बहुत ही एक्स्ट्रा एक्सपर्ट हैं, तो इन्होंने बहुत ज़बरदस्त मुख्तलिफ, मैं यह कहता हूँ कि अल्लाह की दी हुई नियमतों में से इन्हें आला नियमतों को बाखूबी सही और पाकिस्तानी मिसालें लगाकर हमें दिखाया। और मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन में भी इन्होंने बहुत दिलचस्पी ली। हमने तहरीक के अंदर कि बहुत सारी जगहों पे इन्होंने हमें गाइडलाइन दी, डायरेक्शन दी, बहुत सारी जगहों हमारे साथ थे, क्योंकि इनकी फैमिली इंग्लैंड में थी और यहाँ वहाँ से भी गए घूमा, और सारी चीज़ों को देखते हुए एक्चुअली मीम साहब और अमित साहब 6 दोस्तों ने मजबूर किया कि आप इलेक्शन बुला के जाएँ। तो हम बैठते थे खाने पे, तो हमारा एक साथी का इशारा होता था कि आज आपने बात करनी है, वो टिकट जो है वो कैंसिल हो जाए और पैसा रुक जाए। तो बारी बारी हमने शेख साहब को रिक्वेस्ट की, और शेख साहब का भी दिल था कि मैं जो शेख साहब के लिए काम करूँ और जहाँ जो मैं अपना रोल अदा कर सकता हूँ वो रोल अदा करूँ, और शेख साहब ने बखूबी वो रोल अदा किया। और आज हमारा यहाँ आने का मकसद भी यही है कि उन्होंने वहाँ अपना कारोबार भी था, फैमिली में कुछ प्रॉब्लम भी थे, और कुछ उनकी अपनी असाइनमेंट भी थी, सारी चीज़ों को क्लोज किया, और एक फर्द बात जो मोहम्मद सईद साहब के लिए उन्होंने निकाला काम किया। सईद साहब, नीम साहब, टिकट मेरे जितने भी दोस्त बात करते हैं,
سب سے پہلے تو میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ میرے لیے سب سے اعزاز کی بات ہے کہ چوہے صاحب بھی یہاں موجود ہیں, چوہے نعیم صاحب بھی ہیں, شعیب صاحب ہیں, باقی میری فیملی کے دوست احباب سب موجود ہیں. ایک ورکر کے لیے سب سے اعزاز کی بات یہی ہوتی ہے کہ اس کی کسی کام کو ریکگنائز کیا جائے, اس کو کہا جائے کہ تم نے اچھا کام کیا. یہ میرے لیے سب سے بڑے اعزاز کی بات. باقی بات یہ ہے کہ جو چودھری صاحب کے ساتھ میرے تعلق ہیں وہ سب دوستوں کو پتہ ہی ہے, وہ بھائیوں جیسے ہیں, ہمارے وقت اکٹھے ہوتے ہیں, کام کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیا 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 نہیں کیا. چلو الیکشن میں جب تھوڑی بہت کوتاہیاں رہ گئی ہیں تو وہ اسی طرح یہ مل بیٹھنے کا ایک بہانہ ہے. اس میں بیٹھ کر ہم ڈسکس کریں کہ ہم سے کس سے کون سی جگہ پہ کون سی غلطی ہوئی ہے. اسی سے ہم سیکھ سکتے ہیں, اسی سے ہم آگے چل سکتے ہیں. اور باقی معاملات ہیں وہ تو چلتے رہیں گے, کوئی پتہ نہیں کب کل الیکشن آ جائیں, تو ہم کو ٹیم ورک سے کام کرنا چاہیے. ہم انشاءاللہ پھر بھی حاضر ہیں. تو میں سب سے زیادہ چوہے صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا, اور دوستوں تمام کا شکریہ. نہیں صاحب نے چونکہ سب لوگوں کے نام لیے تو میں انہیں ناموں کا اکتفا کرتا ہوں. سب کے لوگوں کا لمبا نام ہے. میں ارشد شیخ صاحب آپ کا بے حد شکرگزار ہوں کہ آپ نے اپنے بزنس اور فیملی میں سے ٹائم نکال کے میرے لیے, میری فیملی کے لیے, پاکستان یونین کے لیے یہاں رک کر کام کیا. میں اکثر جو میرے دوست احباب ہیں, کچھ لوگ مجھ سے ناراض بھی ہوتے ہیں اس بات پہ کہ 5 سال میں اگر دین فاتحہ خانی کے لیے گیا تو میں نے مناسب نہیں سمجھا میں بشیر طاہر صاحب سے کہوں. اتنے دکاندار ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں, جس کے حال سنبھالتے ہیں, میں کہوں کہ ان میں سے ٹائم نکالیں اور میرے ساتھ ادھر فاروق چوہان سے کہوں, اسلم مول سے کہوں, حاجی صاحب سے کہوں, یا کہ دوسرے سے کہوں. لائر جو ہیں وہ بھی شام کو اپنے جو دن کا کام ہوتا ہے وہاں پہ وہ اس کو کرتے ہیں. یوزلی میری کوشش ہے کہ لوگوں کی معاشی حالت کو بہتر کرنے کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں اس میں نا جس کا میں نے پاتا ہے کہ جانا میں چلا جاؤں, لوگ میری شکل دیکھنا چاہتے ہیں تو میں ہوا ہوں, اور اس کو میں نے بڑی لیکن میں جو ارشد صاحب نے 6 مہینے معمولی ٹائم نہیں ہے اپنے کاروبار اور اپنے ان کو چھوڑ کے یہاں پر ہمارے سلیکشن پر توجہ کی. میں اس کے لیے ان کا بے حد شکرگزار ہوں. میں اکثر فرینکلی اسپیکنگ نہیں کی کیونکہ بہت قریبی دوست مجھے ان دنوں میں پتہ چلا, ابھی حالیہ دنوں میں پتہ چلا کہ عزیز سے بھی ان کی بڑی دوستی ہے. یہ عزیز ایڈوکیٹ کہنے لگے کہ میں آپ سے کچھ باتیں نہیں کرتا, نہیں کو میں نے بڑی باتیں خود ہی بھول گئی, میرا ان سے اور معاملہ ہے. میں سوچ رہا نہ کبھی نہیں نے بتایا نہ کبھی عزیز صاحب نے بتایا کہ ہمارا کیا معاملہ ہے. ان کی کوئی آپس میں گپ شپ پڑھتے رہے کر کے ممکن ہے کوئی بہتر تعلق ہوئے ہوں, جس کی مجھے خبر نہیں تھی. اسی طرح میں ارشد صاحب کے نہیں کے تعلقات کو اپنے طور پہ بیٹھ کے ایویلویٹ کرتا رہتا تھا کہ تعلقات. لیکن اس الیکشن میں پروو کیا ارشد صاحب نے کہ میں کتنا ڈیڈیکیٹڈ ہوں, کتنا کمیٹیڈ ہوں اس کاز کے لیے, سیٹ کے لیے, پاکستان قانون کے یا میرے لیے کہ اس چیز نکالنے کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے. شیخ افطار صاحب یہاں نہیں ہیں, صاحبان بیٹھے ہیں, ان کے صاحبات جان بیٹھے, محمود صاحب ہیں, صاحب ہیں, چوہری صاحب ہیں, حکم ہیں, صاحب ہیں, مطلوب. تو میں نے یہ بات میں بتائی, میں الیکشن کے آخری دنوں میں تو آخری دن میں ایک بات میں نے سے کہی تو میرا خیال تھا کہ شاید سوچے گا یا دوبارہ کہے گا میں آتا ہوں یا بات ہوں. وہ اس کا پیچھے پڑ گیا. جب تک وہ کام ہوا نہیں, اور آسان کام نہیں تھا, وہ چھوڑا نہیں, بلکہ کہا کہ یہ تو آپ نے کیا بڑا تھا حکم کرنا تھا. یہ ڈیڈیکیشن ہے لوگوں کی, جس کے لیے نہیں میں ٹھیک کہا کہ میں ساری زندگی آپ لوگوں کو یہ قرض نہیں اتار سکتا کہ آپ لوگوں نے کس جان نشانی سے, کس محنت سے یہ کام کیا. اب جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو آپ لوگ چونکہ بڑے صاحب رائے اور صاحب عقل لوگ بیٹھے ہیں, میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں شیئر کرنا چاہتا ہوں. اگرچہ بشیر صاحب نے کہا, حاجی صاحب یہ چونکہ پارٹی جو ہے وہ ارشد صاحب کے لیے الوداعی یا ان کی جو ہے, لیکن جو کچھ باتیں فیکچوئل ہیں اگر آپ اجازت دیں میں آپ سے شیئر کروں کہ کھاڑک گورنمنٹ ہائی اسکول کھاڑک جینٹس میں
23% پولنگ ہوئی. 611 ووٹ تھے اور لگ بھگ 132-35 لڑے. یہ 23% رہی. گورنمنٹ لیڈیز میں 26% رہی. یہاں 546 ووٹ تھے. یہاں ووٹنگ کے لحاظ سے بہتر رہی لیکن ادروائز کم رہی. ایک اگلے اسٹیشن پہ جو کھاڑک میں ہی تھا اس میں 27% رہی. لیکن ایک اور کھاڑک میں 760 ووٹ تھے 78 اور یہ یہاں پہ 18% رہی پولنگ. اور پھر ایک اگلے میں 30% رہی. تو جو کھاڑک کی ایوریج ہے پہلے 2 اسٹیشنز کے علاوہ باقیوں کو ملا کے 22% پولنگ رہی. 1 2 3 4 5 اسٹیشنز کے لیے. اسی طرح آگے جو بہت ہی فکر مندی کی بات ہے وہ کلیار شہر اور ساؤتھ 10th کلاس کا جو تھا وہاں پہ صرف 12% رہی پولنگ. 27 ووٹ ان کو ملے اور 26 ہمیں ملے. 18 میر اصغر صاحب کو ملے. آپ اندازہ کر لیں کہ کیا سوری 26 18 اور کیا صورتحال ہے. پھر آگے ایک اسٹیشن پہ 32 رہی کلیار شہر میں. لیکن اس سے آگے ایک میونسپل بوائز مڈل اسکول B4 گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کلیار میں 10% پولنگ رہی. 10% 23 ان کو ملے 25 ہمیں ملے. 47 ووٹ ڈلے. ایسے پولیس اسٹیشن بنانے کا کوئی جواز تھا اور یہاں ووٹوں کی تعداد تھی 556. اور اسی طرح آگے ایک اور B4 میں مڈل اسکول ہے اس میں 467 ووٹ تھے. 49 ان کو ملے 45 ہمیں ملے اور یہاں 25% پولنگ رہی. آگے ایک اور B2 میں 19% رہی. میں چودھری رزاق صاحب سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا وہ ملے نہیں ورنہ ان سے میں بات کرتا. اسٹاف کالونی میں چلے 34% رہی. جمنیزیم ہال جہاں جھگڑا ہوا وہاں 25% رہی. بلا میں 36% رہی. 35-36% بہت جگہ پر رہی. لیکن حیران کن جو رزلٹس تھے وہ ہمارے F1 میں. F1 میں یہ چونکہ آپ لوگ F1 سے بیٹھے یہ بتا سکتے یہ جو پرائمری سیکشن نارتھ سائڈ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں 24% پولنگ رہی. 29 ہمیں ملے ان کو ملے اور 99 ہمیں ملے. اسی طرح گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول F1 ایسٹ میں 32% پولنگ رہی. 63 ان کو ملے 94 ہمیں ملے. لیکن سب سے جو حیران کن ہے وہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول F1 ساؤتھ ہال میں 17% پولنگ رہی. 83% ووٹ ڈلے ہی نہیں. 29 انہیں ملے 48 ہمیں ملے. اور اس طرح پھر آگے جا کے جو پبلک ہیلتھ والے میں 36% رہی. اس سے اگلے والے میں 29% رہی. اس سے اگلے والے میں 34%. ہمارا تو 59% ہے. 59% پولیس اسٹیشن پر 86 میں 57% رہی. اور ایسٹ میں 52% رہی گرلز ہائی اسکول. جی 57 اور 62% رہی نا. 60 نہیں چاہیے نا 60 ہوئی. اور لیکن آگے جو 2-3 اسٹیشن اور ہائی اسکول سیکشن جو تھا یہاں 27 ایک میں C4 میں اوور آل پورے C4 کے 36% ہوئی. اور وہاں پہ ایک پولیس اسٹیشن میں 15 ایک پہ 29 ایک پہ 27 ایک پہ 53. جو سب C4 میں ایک اسٹیشن پہ صرف 14. اور جو تباہ کن ہے وہ ہے بوائز مڈل اسکول C4 جہاں صرف 8% پولنگ 31 ووٹ پڑے. یہ یہاں لوگوں کو کچھ کہنا اور ہے اس میں آپ شاید رائے دے سکیں گے. تو سال میں 23% ہوئی. سول